انسانیت دور ہوتا ہے، انسان کا جو ہے دل جو ہے وہ صاف و پاک ہو جاتا ہے۔ قرآن کہتا ہے وہ بالوالدین احسانا، کہتے ہیں اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، اچھائی کرو، جو ہے حسن سلوک کرو۔ آج کے دن ہمارے ماں باپ پریشان ہیں، ہماری مائیں پریشان ہیں، ہمارے بڑے بھائی پریشان ہیں، ہمارا حضرات اقارب پریشان ہے۔ جب قرآن کی بات ہی نہیں ہم مانی، جب نے ہم نے وہ یوٹیوب کا جو ہے وہ اپنا سسٹم رکھ لیا ہے، وہ فیس بک کا جو ہے سسٹم رکھ لیا، اس کے اوپر کو کچھ بتاتا ہے وہ کچھ بتاتا ہے، والد محترم جو ہے سامنے کھڑے ہیں، لیکن اب جو ہے بیٹے نے جو ہے اس کے اوپر ایک ہے نا نظر ٹکائی ہوئی ہے۔ والد جو ہے خیالات بادلہ سے اپنے ذہن و فکر کو پاک کر کے یوں سمجھیں کہ اس وقت جو ہم گنبد خضر کی چھاؤں تلے بیٹھے ہیں، اور ہم اس وقت کرب و بلا کے تپتے صحرا میں شہداء کربلا کی شہادتیں ہمارے سامنے ہیں، تو کیونکہ حدیث پاک ہے کہ ان ذکر الصالحین تنزل رحمۃ۔ اب اس وقت جو ہے مشروبات کی جتنی بھی چیزیں ہیں، کھانے پینے کی چیزیں ہیں، میں آپ سے مدنی گزارش کروں رکھیں اور اس محفل کا لطف اٹھائیں، ذکر اللہ کریں انشاءاللہ جس طرح سے آپ کو کرایا جائے گا، تو پھر اس کے بعد انشاءاللہ تعالی العزیز یہ 2 بجے کے قریب سائیں صاحب کا کہنا ہے نماز بھی ہمیں نماز ظہر کے بعد بات ادا کرنا ہے، اور پھر دعا اور کل جو ہے فاتحہ بھی ہوگا، اس میں بھی آپ خوش نصیب حضرات جو ہے آباد انشاءاللہ شرکت کریں گے۔ جیسے انہوں نے آپ کو سمجھایا ہے، بتایا ہے، واپس آئیں گے، تو میں یہ آپ سے گزارش کرتا ہوں اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جن کے پاس ہم آئے ہیں، دین کے نیلے نظر لخت جگر سید شہداء یار کے ساتھ زیادتی مت کرو، لیکن کل قیامت کے دن جو ہے تمہیں اس کا حساب دینا پڑے گا کہ تم کیا ہے۔ ایک طرف ہی اذان ہوتی تھی، جیسے کسی طرف ہی اذان ہوا کرتی تھی، لیکن جہاں کیا نام ہے محبت کی اذان اور اہل بیت کا گھرانہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے رفیقوں، اے میرے جان ساروں، اے میرے پیاروں، کہ میں تمہیں 2 چیزیں دے کے جا رہا ہوں، ان کے ساتھ تم پیار کرو گے، ان کے ساتھ محبت کرو گے تو کامیابی پا جاؤ گے، فلاح پا جاؤ گے، اور راہ ہدایت کے تم جو ہے تم چلو گے۔ ایک جو ہے قرآن دے کے جا رہا ہوں اور ایک اپنی اہل بیت دے کے جا رہا ہوں۔ آج دیکھو قرآن قرآن کے ساتھ محبت ہے، نہ اہل بیت کے ساتھ محبت ہے، دکھ دیکھو تو کیا اہل بیت کے ساتھ ہے، اور قرآن جو ہے ہمارے تعلق میں جو ہے پورے سال سال جو ہے وہ دھول جاتا ہے۔ ہم جو ہے فیس بک کے اوپر کھڑے ہیں اور جو ہے واٹس ایپ کے اوپر جو ہمارا جو ہے وہ نگاہ ٹکی ہوئی ہے، اور جو ہے ہمارے بچے جو ہیں وہ صبح اٹھتے ہیں ان کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، ہماری بچوں کے سامنے جو ہے موبائل ہوتا ہے، ہماری بہنوں کے سامنے جو ہے موبائل ہوتا ہے، ہمارے بھائیوں کے سامنے جو ہے فیس بک جو ہے وہ سکرین چل رہی ہے آپ خدا کی قسم، لیکن قرآن کو ہم اٹھا کے نہیں دیتے۔ کس کی وجہ سے آج ہم دن لوگ آ رہے ہیں، آج ہم جو ہے پریشان ہیں، آج ہم جو ہے کسی لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ ال
الله لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله لا إله إلا الله محمد